अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह सारे आलम का रब है। हिंदू धर्म में कहा गया है वो ईश्वर निरंकार है जिसका कोई आकार नहीं है। गुरु ग्रंथ साहिब में कहा गया है एक ही नूर के सब बंदे, एक ही नूर सब में समाया। साईं बाबा कहते हैं सबका मालिक एक। इसी तरह से कुरान करीम में अल्लाह ने सबसे पहली बात जो कही है वो है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसका मतलब है अल्लाह सारे आलम का रब है। एक ही कायनात का खालिक और मालिक है, एक ही महाशक्ति है जो पूरी सृष्टि को, पूरी कायनात को चला रही है। जिसको हम रब कहते हैं, ईश्वर कहते हैं, गॉड कहते हैं, अल्लाह कहते हैं, हम उसको अलग अलग नामों से जानते और पहचानते हैं। है वो एक ही ताकत और हम सब उसी के बंदे हैं और वो किसी से कोई फ़र्क नहीं करती है। वो ताकत वो ऐसी ताकत है जैसे हवाएं चलती हैं, सभी जाति धर्म के लोगों को सांस लेने में सुकून मिलता है, कोई फ़र्क नहीं होता। तो वो महाशक्ति कभी किसी से फ़र्क नहीं करती है। मैं बाबा मोहम्मद सलीम शाह, जयपुर राजस्थान इंडिया से, हमारा मरकज़ रूहानी इलाज जो जादू टोना जिन्नात बंदिशें होती हैं इसका हम इलाज करते हैं, ऑफलाइन भी ऑनलाइन भी। यानी जयपुर इंडिया और इंडिया से बाहर विदेश में भी काम हमारे पास होते हैं और हम 38 साल से 38 ईयर्स से ये काम कर रहे हैं। ठीक है, और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह कामयाबी देता है और लोग हमारे कांटेक्ट में रहते हैं। और हम आजकल जो वीडियो बना रहे हैं वो ऐसा वीडियो बना रहे हैं कि आपका नाम जो होता है, आपके नाम का पहला हर्फ और आपके नाम का आखिरी हर्फ आपकी ज़िंदगी पर बहुत ज़बरदस्त असर डालता है। इल्म ज़फ़र के मुताबिक, इल्म ज़फ़र और इल्म जाफ़र एक ही चीज़ है। ठीक है, हम अमल आजकल बता रहे हैं, विर्द बता रहे हैं जिसमें कोई ख़तरा नहीं है, कोई नुकसान नहीं है और हाजतें ज़रूरतें बहुत जल्द पूरी होती हैं। ऐसे अमल बता रहे हैं, बामुश्किल बता रहे हैं। ठीक है, यानी आपके नाम का पहला हर्फ, उसका ज़ाहिरी और बातिनी मौकिल और उसके साथ अल्लाह का नाम कैसे पढ़ें वो बताते हैं। फिर आपके नाम का आखिरी हर्फ जो होता है उसका ज़ाहिरी बातिनी मौकिल और अल्लाह का नाम उसके साथ कैसे पढ़ें वो तरीका बताते हैं। और फिर दोनों अलग अलग समझाने के बाद फिर हम कहते हैं इसको पढ़ना मिलाकर है। फिर दोनों को ही हम मिलाकर कैसे पढ़ना वो समझाते हैं। ठीक है, और ये इल्म ज़फ़र का ज़बरदस्त तरीका है। आपकी दीन और दुनिया की हर हाजतें ख्वाहिशें पूरी होंगी, हर परेशानियां दूर होती चली जाएंगी, चाहे कितनी भी बड़ी हो। अच्छा, हमने एक तरीका अपना रखा है कि हम एक नाम चुन लेते हैं, उस नाम का मिसाल देकर समझाने के लिए नाम चुनते हैं। ठीक है ना, और उस नाम का इस्म आज़म बन गया, ये समझ लो, उसको अलग से कुछ बनाने की ज़रूरत नहीं है। जो हर्फ हम लेते हैं, जैसे आज हमने एक नाम लिया है खालिदा बेगम, तो पहला हर्फ ख हो गया और आखिरी हर्फ मीम हो गया। ठीक है, तो इसका तरीका ये है कि जिसका भी नाम, उसके नाम के अंदर कोई भी औरत हो या मर्द हो, जिसके नाम में पहला हर्फ ख हो और आखिरी हर्फ मीम हो तो उसका इस्म आज़म होगा। ये चाहे नाम उसका कुछ भी हो, बस पहला हर्फ और आखिरी हर्फ अगर इससे मेल खाता है तो उसको भी ये इस्म आज़म की तरह ही काम करेगा। ये ज़बरदस्त इस्म आज़म बन गया।
ٹھیک ہے. تو آج ہم نے خالدہ بیگم نام لیا ہے. ان کا پہلا حرف خ اور آخری حرف میم ہے. تو پہلا حرف خ ہے، اس کو باموکل اللہ کے نام کے ساتھ ہم ایسے پڑھیں گے: آجب یا مہ کائلو یا خائلو بحق یا خالقو. آجب یا مہ کائلو یا خائلو بحق یا خالقو. پھر سنو: آجب یا مہ کائلو یا خائلو بحق یا خالقو. یہ خ کا پہلا ظاہری باطنی موکل اور اللہ کے نام کے ساتھ پہلے حرف کا ہوا. اب آخر میں میم ہے، اس کا ہم باموکل اللہ کے نام کے ساتھ ایسے پڑھیں گے: یا رویائلو یا مائلو بحق یا مومنو. یا رویائلو یا مائلو بحق یا مومنو. یا رویائلو یا مائلو بحق یا مومنو. یہ میں نے پہلا اور آخری حرف کا الگ الگ بتایا ہے، لیکن یہ پڑھا جائے گا ملا کر ایک ساتھ ہی. وہ کیسے پڑھا جائے گا اب سنیں: آجب یا مہ کائلو یا خائلو بحق یا خالقو. یا رویائلو یا مائلو بحق یا مومنو. آجب یا مہ کائلو یا خائلو بحق یا خالقو. یا رویائلو یا مائلو بحق یا مومنو. آجب یا مہ کائلو یا خائلو بحق یا خالقو. یا رویائلو یا مائلو بحق یا مومنو. اس طرح سے اس کو ملا کر پڑھا جائے گا ایک ساتھ. اب اس میں 21 بار درود شریف پہلے پڑھنی ہے، 21 بار درود شریف بعد میں پڑھنی ہے، اور بیچ میں آپ کو یہ دونوں ملا کر ایک ساتھ پڑھنے ہیں. اب اس میں ایسا ہوتا ہے کہ اس کو ہم ورد میں لیں گے، ورد بنائیں گے اس کو. تو ورد بنانے کا مطلب یہ ہے کہ ایک تو آپ کو کوئی وقت کی پابندی نہیں کرنی. کبھی فجر کے بعد ٹائم ملا، کبھی ظہر بعد ملا، کبھی مغرب بعد یا عشاء بعد یا تہجد میں، جب بھی آپ کو وقت مل گیا کسی روز تہجد میں پڑھ لیں، کبھی فجر میں پڑھ لیں، کبھی فجر کے بعد پڑھ لیں. ایسے آپ کبھی بھی اس کو پڑھیں، ایک وقت فکس نہ کریں. تو ورد کا ایک طریقہ یہ ہوتا ہے. رہی بات تعداد کی، تعداد میں بھی آپ جتنا پڑھتے ہیں روز ایک ساتھ جتنا ہی پڑھتے رہے تو زیادہ اچھا ہوتا ہے. اور اگر کسی روز ٹائم کم ہے تو آپ تھوڑا کم پڑھ سکتے ہیں. جیسے آپ نے ایک روز وقت نہیں ہونے پر 100 بار پڑھ لیا، اور کسی روز وقت اچھا ہے، آپ کے پاس ٹائم ہے، تو آپ نے اس کو 500 بار پڑھ لیا. تو ایسے کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں اور وقت بھی بدل سکتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں ہم ورد. اور ورد میں کسی طرح کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا ہے. اچھا، دوسری اور آگے بات یہ ہے کہ جب آپ پڑھنے بیٹھا کریں تو اگربتی، لوبان یا خوشبو اپنے پاس رکھا کریں. یہ خوشبو سے موکلات خوش ہوتے ہیں اور آپ کے کام جلدی سے جلدی کرنے میں مدد کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنی ضرورت کے لیے بھی لوبان، اگربتی، پانی یا سر میں ڈالنے کے لیے آئل، جو بھی آپ یوز کرتے ہیں وہ بھی رکھ لیا کریں. اور جب پڑھ لیا کریں تو اس کے بعد پہلے تو اپنی جو بھی پریشانی دقت ہے اس کے لیے دعا کریں، اور پھر اس پہ پھونک لیا کریں. تو پانی کو پی لیا کریں سبھی گھر والے، اور لوبان یا اگربتی ہے وہ گھر میں جلایا کریں، اور آئل جو ہے وہ سر میں ڈالا کریں. تو کسی بھی طرح کی کوئی دقت پریشانی ہو تو ختم ہو جاتی ہے، اور اگر نہیں ہے تو آگے ہوگی بھی نہیں انشاءاللہ تعالی. یہ طریقہ اپنائیں گے تو ٹھیک ہے. اچھا، بار بار ہم سے جیسے آن لائن کام ہے ہمارا، تو جو لوگ پرانے ہیں ہمارے کانٹیکٹ میں ہیں تو وہاں تو کوئی دقت نہیں ہے، وہ تو سب جانتے ہیں ہمارے بارے میں کہ ہم 38 سال سے یہ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور ایک چیز یہ ہے، جو نئے لوگ ہیں وہ یہ معلوم کرتے ہیں کہ آپ استخارہ کرتے ہیں. جیسے کوئی سوال ہمارے پاس بھیجتا ہے اور اس کا ہم جواب دیتے ہیں تو کیا اس کی فیس لیتے ہیں؟ تو استخارہ فری آف کاسٹ ہے.
آپ کی کوئی بھی پریشانی ہو، چاہے دنیا میں آپ کہیں بھی رہتے ہوں، اگر ہمیں آپ اپنی پوری ڈیٹیلز بھیجیں گے تو ہم اس کا جواب دیں گے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ ہمارے پاس زیادہ کام رہتا ہے تو کئی بار جواب دینے میں ہم 2 یا روز بھی لگ جاتے ہیں۔ جیسے ہمارے پاس کل اگر سوال جو آئے تھے ان کا جواب ہم آج دے رہے ہیں، اور آج جو سوالات آتے ہیں، جو بھی پرابلم بتاتے ہیں لوگ، تو اس کا جواب ہم کل دیں گے۔ لیکن کام زیادہ ہونے پر کئی بار ہم 2 دن بعد بھی جواب دیتے ہیں۔ تو بار بار فون نہ کیا کریں، بے فکر رہا کریں، جواب ہم ضرور دیتے ہیں۔ ہاں اگر آپ نے شارٹ کٹ اپنایا، ایڈریس یا اپنی ڈیٹیلز دینے میں کمی کری، تو جواب نہیں دیں گے ہم۔ آپ اپنی پوری جانکاری دیں گے تو آپ کو مکمل جواب ملے گا، چاہے 2 روز بعد ملے، لیکن ملے گا مکمل جواب انشاءاللہ تعالی۔ ٹھیک ہے، تو پھر ہم ملیں گے انشاءاللہ، کسی اور ویڈیو میں بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔